नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल या अय्युहन नास इन्नमा अना लकुम नज़ीरुम मुबीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुल हज वल्लसम पारा यौकम पंजोस्तम नंबर आयत मक्रुको के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता तसल्ली बयान छो बस बदेरुको के नबी अलैहि सलाम ता अकबर जिम्मेदार जिक्र की। अल्लाह पाक नबी अलैहि सलाम तो फरमाई दीद मके मुशरिकान तवाया चस्तास पाराद अल्लाह पाक द तरफना यौ यरबुन की इख्तारयम मोमिनान ताद नतीजे ऐलान होगा चाच ईमान रखो औने कामाल इख्तियार कर अल्लाह पाक मददी गुनाह माफ की और भी तबाद इज्जत रिज़्क़ वर की जहावा जन्नत की औ कम कसान के मुजरिमान औ काफिरान बीत हुआया चे तास ईमान न रवड़ी तासदा ख्याल मकवई चे अल्लाह पाक ना अज़ाबुन न बच्चे बल्कि तासदा पाराद जहन्नम सजा बल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता अल्लाह पाक तसल्ली वर गई। कलबच नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द कुरान करीम तिलावत को शैतानान बाद खल्क ता पज़हन की शुकूक और शुबहात अचवल अल्लाह पाक फरमाए कि दे शैतानान दा शुबहे बज खत्मो औ कम आयातुन च औ कम अहकामात च मा नाजिल कड़ी दी दा बज बरकरार साथ दा शुकूक और शुबहात के शैतान का सुता दा अहकामातो द मसाइल मुबारक ज़हन की अजय पदे की इम्तिहान दे अगे खल्क द बारा च दा गे बजरुन की बीमारी द निफाक दा औ दा हुई ज़रूर सख्ती नागा खलक द शैतानानो द शुकूको द शुबहो शिकार औ कम कसान च मोमिनान दी नागीद वसवसो न शिकार कीगी अगीद अल्लाह जल्ल शानहू द पैगंबर ताबेदारी की बल दा मुशरिकात काफिरान द कुरान करीम और द नबी अलैहि सलातो वस्सलाम द मनलुना पशक के प्रातदी हमेशा द पारा बदी शक की तरदी चिकल क़यामत ना गहा नराशी या पदी बानी प दुनिया के अजाब राशि या बदी पीछी च क़यामत हमस्ता आज़ाब हमस्ता और अल्लाह पाक और नबी अलैहि सलाम और कुरान मजीद सदाकत बदवी तमालुम शी लेकिन दी तो क्या पता औरत बान ईमान पैदन नवर या अल्लाह पाक द मोमिनान द नेकान खल्को व जन्नत की खुशखबरी बयाने कि दी दब अल्लाह पाक जन्नत वर के और कम कसान च मुजरिमान काफिरान और मुकद्दिमीन दी अल्लाह पाक दागी सजा बयाने ची दी लफ्ज़ जहन्नम वर पसेरो को की अल्लाह रब्बुल आलमीन द मुहाजिरीन और द मुजाहिदीन नतीजा और सिफात जिक्र के चाचीद अल्लाह पाक द रज़ा द पारा हिजरत हुक्म यादी जिहाद तलाड़ो शहीद शो या जिहाद तलाड़ो पखबल मर्ग बांधे वफात शो अल्लाह जल्ल शानहू बदवील जन्नत वरकी अल्लाह पाक दीदा से ज़ेद ब जन्नत की दाखिल की जदीब बागे बंद अल्लाह पाक न खुशाल और दावा के आत पैगंबर अलैहि सलाम के तातमन बयानो और हर हमसो चागसर चार ज़्यादतियों को दागी मुताबिक द बदलवा के इस्तला और दागप मुकाबिल दुश्मन या बगावतों को बस द बदीना अल्लाह जल्ल शानहू बददी मजलूम इमदाद की ज़िक्र अल्लाह रब्बुल आलमीन दज़मकीन आसमानुनो और दशपी और दौरजी दे टोल खालिक और पैदा कबुन की और आवस्तन के कादिर ज़ात अल्लाह रब्बुल आलमीन ख़ुद बादशाही बयानी
چې دا مشرکان کافران د کوم خدایانو عبادت کی دا خدایان باطل دي او الله پاک فرمایي یوازې زما بندگی حق ده یوازې زه حق یم زما عبادت او بندگی او بیا الله پاک د خپل وحدانیت دلیل ذکر کوي چې تاسو وګورئ آسمان د طرف نه پزمکا باندې اوبرا اورو دا ازمکا اوچوي دا مکمل تازه شي خیستا خیستا بوټي او شینکې زرغون شي الله رب العالمین نه علاوه د دې کارونو اختیار د هیڅ چا سره نشته او د ازمکي او د اسمانونو تمام اختیار یو الله جل شانه سره فرمایي قل یا ایها الناس تو فرمائے پیغمبر علیہ السلام اے خلق انما انا لکم نذیر مبین یقینا دستاز دپارا کار یورون کیو فالذین آمنوا وعملوا الصالحات فسرا کسان چغ ایمان روڑو او عملو کو دنے کے لهم ندوی دپارا بوی مغفرت بخنا ورزق کریم و رزق عزت چغ جنت کی والذین سعوا فی آیاتنا وکسان چغی کوشش کی پبارا د باطل اولو زمون د آیاتونو معاجزین دی بخبل خیال کی تخدیدن کی دا اللہ پاک اولئک اصحاب الجحیم دا کسان خاوندان دا جہنم دی وما ارسلنا من قبلک من رسول او منگ ندلے گلے پیغمبر علیہ السلام استانا اڑا دے حصو پیغمبر رسول ولا نبی او نبی الا اذا تمنا مگر ہر کلمہ چد تلاوت کو وحی بید اللہ پاک لستلا القى الشیطان فی امنیتی وسوسبا جول شیطان فوقت دوران دا لستلو دا وحی دکی وینسق اللہ ما یلقی الشیطان پس اللہ پاک ختم بیا وسوسا چوی شیطان ثم يحكم الله آیاتی یا اللہ پاک برقرار ساتھی خپل آیاتنا خپل وحی اللہ علیم حکیم اللہ پاک ذات علم و حکمت والا ذات لیجعل ما یلقی الشیطان فتنة دبارا دے چلا پاک اگرزے وسوسا چوی شیطان فتنة امتحان للذین دفع دے کسانو فی قلوبهم مرض چداغی پزرن کی بیماری دا والقاسیت قلوبهم او سخت داغی زرنا وإن الظالمین لفی شقاق بعید او یقینا ظالمان کافران خامخادی پہ اختلاف کی دیر لری دا حق او دا ہدایتنا ولیعلم الذین اوتوا العلم او دا پارا دی چی پیشا کسان چغی اہل علم دی انہو الحق من ربکا چی بے شک دا وحی دا قرآن کریم حق دے استاد رب دا طرفنا فیؤمنو بی دی ایمان نوڑی پا دی قرآن کریم باندی فتخبت لهم قلوبهم بس مطمئن شی پا دی قرآن باندی دا بیزرنا وإن الله لهاد الذین آمنوا الى صراط مستقیم او بے شک اللہ پاک خامخا ہدایت کو ان کی مومنان تا دنے غلارے ولا يزال الذين كفروا في مرية او ہمیشہ دا پارا کسان چی کافران دی پشک کری منہو دی قرآن کریم حتی تاتیہم الساعت باغتتا تردے پورے چراشی پدی بان قیامت ناصافا او یاتیہم عذاب یوم عقیم یا راشی پدی بان عذاب دا عورد شند الملک یومئذ للہ بادشاہی پد عورت بان خاص اللہ پاک دا پاردا او ننہم یحکم بینہم اللہ پاک فیصلوں کی پما بین تدوی کی والذین آمنوا وعملوا الصالحات پسرا کسان چی مان روڑو عملوں کو دنے کے فی جنات النعیم فجنت نعمتن کی وی والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا او کسان چی کفر کو تکذیب کو دمند آیاتنو فاولئک لهم عذاب مہین کسان چی وجید پارا داب رسوا کو ان کی والذین حاجروا فی سبیل اللہ او کسان چی حجرت کو دا اللہ پاک بلا رکھے ثم قتلوا بیادی شہیدان شو او ماتو یا پقبل مرک باندی وفات شو دا حجرت بدوران
لَيَرْزُقَنَّهُمُ اللَّهُ رِزْقًا حَسَنًا خامخاب اللہ پاک دی خبر کور کی رزق کے ساچا جنت کی وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ اور بے شک اللہ پاک بہترین رزق ورکون کے لَيُدْخِلَنَّهُمْ خامخاب اللہ پاک دی داخل کی مدخلا پدا سے داخل ولو سرادی جنت تا یردون چیدی باغی فخوی وَإِنَّ اللَّهَ لَعَلِيمٌ حَلِيمٌ اور بے شک اللہ پاک جات علم والوں بردبار ذات ذالک دا واقعات چمنگے بیانو پیغمبر علیہ السلام پتا باندے ومن اورغ سوک عاقبہ چی بدل واقع سو بمثل ما عوقب بی پا برابر داغی چی دت تکلیف پر کنشو پاقی باندے ثم بغیار بیا پد بان ظلم شو لینصرنه اللہ خامخاب اللہ پاک دا امداد تے ان اللہ لعفو غفور بے شک اللہ پاک خامخاب عفو کون کی بخون کی ذات تے ذالک دا امداد دا اللہ پاک بأن اللہ بے شک اللہ پاک چیدی یولد اللیل فی النہار داخل ویش پیل رب ورس کے ویولد النہار فی اللیل او داخل ویورد رب پشپکی ان اللہ سمیع علیم بصیر اور بے شک اللہ پاک سمیع اور لیدن کے دے بصیر اور لیدن کے ذات ذالک دا امداد دا اللہ پاک سکا بأن اللہ بے شک اللہ پاک چیدی هو الحق دا حق ذات وانما يدعون من دونه هو الباطل او یقینا خدایان چدا کافران عبادت کی سواد اللہ دا باطل دیونا حق خدایان دے وان اللہ هو العلی الکبیر وبیشک اللہ پاک اچت اولوی ذات علم ترہتن قولی ان اللہ بیشک اللہ پاک انزلنا زلوی من السماء دا اسمان طرف نما انہبو فتصبح الارض مقدر پس اگرزی دا ازمکا مخضر سرسبت و شاداب و تکشنا ان اللہ لطیف خبیر بیشک اللہ پاک بارک بین و خبردار ذات لہو ما فی السماوات و ما فی الارض آز اللہ جل شانو دا پارا و تمام سیزن دی چپ آسمانون کی دوا جب ازمکت کی دی وان اللہ لہو الغنی الحمید و بیشک اللہ پاک قام خواب غنی بی پرواد الحمید استائل شوی ذات واقع دعوان